اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم فرینڈز۔ فرینڈز، امید ہے سب خیریت سے ہوں گے اور اچھے اچھے کاموں میں بزی ہو رہے ہوں گے۔ فرینڈز، آج کی ویڈیو ایک ویلاگ ویڈیو ہے۔ کچھ دن سے آپ کو پتا ہے کہ پنجاب کے تمام شہروں میں، تقریباً پورے پاکستان میں گرمی شدید پڑ رہی ہے، اور ہم پنکھے بھی لگا لیں، کولر بھی لگا لیں، لیکن گرمی انسانوں کو نہیں بخش رہی، تو پرندے بیچارے تو بہت لاچار ہے ان کے آگے۔ تو فرینڈ، میرے ذہن میں ویسے ہی ایک خیال آیا۔ میں نے اپنے جو برڈس کے دو کیجز تھے، ایک جسے میں نے بجیز رکھے ہوئے ہیں اور دوسرے میں کاکٹر رکھے ہوئے ہیں، ان دونوں کے اندر میں نے دو پانی کے برتن میں نے ڈال دیے۔ بڑے برتن تھے پانی کے، میڈیم سائز کے، ان کے اندر پانی بھر کے میں نے کیجز میں رکھ دیے۔ یہ سوچ رکھے میں نے کہ جو پیرٹس ہیں وہ اس سے نہائیں گے۔ تو یہ میرا ایک سوچ تھی، ایکسپیریمنٹ میں نے کیا یہ اپنے برڈس کے ساتھ۔ تو میں نے کیا دیکھا کہ جو میرے پیرٹس تھے، وہ جب میں نے پانی کا برتن رکھا تو اس کے اندر ڈبکیاں مار مار کے اپنے آپ کو نہلا رہے تھے، اپنے جسم کو گیلا کر رہے تھے۔ تو فرینڈز، یہ تو بہت اچھا کام ہو گیا، کیونکہ جب پیرٹس یا دیگر برڈس پانی سے نہاتے ہیں، اپنے آپ کو گیلا کرتے ہیں، تو اپنی باڈی کے ٹمپریچر کو کنٹرول کرتے ہیں اور گرمی اپنے اندر ختم کرتے ہیں اور ہیٹ اسٹریس سے بچاتے ہیں۔ تو پھر میں سوچا کیوں نہ میں اپنے تمام جو برڈ ہیں کبوتر سمیت، ان کے ساتھ یہی کام کروں۔ تو میں آپ کو دکھاتا ہوں، یہ دیکھیں فرینڈ، یہ تین برتن پڑے ہوئے ہیں۔ یہ میں آپ کبوتر والے پورشن میں رکھوں گا اور کاکٹیل میں بھی رکھوں گا، کیونکہ کاکٹیل میں پہلے مٹی کا برتن پڑا ہوا تو پانی روز ختم ہو جاتا ہے اس کے اندر۔ تو آئیں فرینڈ، میں آپ کو دکھاتا ہوں ویڈیو میں کہ میں ان کو کس طرح رکھتا ہوں اپنے کیجز کے اندر، اور آپ لوگ بھی اس چیز کو فالو کریں گے تو تقریباً بغیر کسی خرچے کے ہی آپ کے برڈز بھی اپنے آپ کو گرمی سے بچا لیں گے اور باڈی ٹمپریچر مینٹین کر لیں گے۔ آپ کو پتہ ہے کہ گرمی شدید پڑ رہی ہے، تو ہم لوگ رات کو سونے سے پہلے بھی اور جب سو کے اٹھتے ہیں یا دوپہر کا ٹائم نہا لیتے ہیں، جس کی وجہ سے ہمیں گرمی کی شدت ہماری جسم سے کم ہو جاتی ہے اور ہمیں گرمی نہیں لگتی پھر۔ تو اسی طرح یہی پالیسی، یہی طریقہ میں نے بھی اپنے برڈس پہ آزمایا۔ پانی کے برتن میں نے کچھ اندر رکھے ہوئے ہیں، مجھے دیکھیں فرینڈ، میں نے پانی کے برتن اندر رکھا ہوا، میں نے کیجز کے اندر ایک یہاں پہ رکھا ہوا ہے اور ایک یہاں پہ رکھا ہوا ہے۔ یہ مٹی والا ہے، میں سب پلاسٹک سے تبدیل کر دوں گا۔ اور یہ والا دیکھیں، آپ نے دیکھا یہاں پہ پیرٹ بیٹھا ہوا ہے، تو یہ جب میں ادھر ادھر ہوتا ہوں تو یہ ڈبکی مارتے ہیں اس کے اندر، اپنے آپ کو گیلا کرتے ہیں، پر پھیلا کے یا جسی طریقے سے بھی اپنے آپ کو گیلا کرتے ہیں اپنے جسم کو۔ تو یہ پھر اپنے آپ کو نہلاتے ہیں، اس سے اپنے باڈی ٹمپریچر کو مینٹین کرتے ہیں اور گرمی سے بچاتے ہیں اپنے آپ کو۔ تو یہ ایک ٹرک میں نے ازمائی تھی جو کام آ گئی۔ اب میں ان دونوں کیجز میں بھی یہ کروں گا کام، بڑھنے کے برتن رکھوں گا جو میں دکھایا ہوں پہلے، اور یہاں پہ رکھوں گا پلاسٹک کا۔ آپ فرینڈ دیکھ سکتے ہیں کہ میں نے یہ برتن پانی کے لگا دیے ہیں، یہاں بھی لگا دیا ہے، اس میں بھی لگا دیا ہے، اور دیکھیں اگر آپ تو یہ کاکٹیل میں بھی لگا دیا ہے، یہ دونوں پجنس میں بھی لگا دیا ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کبوتر نے اپنے پر پھیلائے ہوئے ہیں اور اپنا جسم پھلا کے، پر پھلا کے گلے کیے ہوئے ہیں اس پانی کی وجہ سے، اور وہ پانی میں اپنا کو ٹھنڈا کر رہا ہے، کھیل رہا ہے۔ یہ دیکھیں آپ، بجیز نے بیٹھے ہوئے ہیں پانی کے پاس، میں جاؤں گا تو گلا کر لیں گے، میرے سامنے شرما رہے ہیں۔ دیکھیں کاکٹیل بھی پانی کے ارد گرد گھوم رہے ہیں، یہ دیکھیں آپ، ڈینش میک پائے بلیک پانی سے کھیل رہا ہے۔ دیکھیں آپ فرینڈس، یہ بھی کھانے کے بعد اپنے ہم گلا کر لیں گے یہ بھی۔ تو فرینڈز، یہ میں کوئی کہیں سنی بات نہیں کر رہا، جو میں کہہ رہا ہوں وہ میں نے دکھایا آپ کے سامنے، ویڈیوز میں آپ دیکھ رہے ہیں۔ کبوتر فاسٹ رسپانس کر رہے ہیں پانی کے ساتھ، باقی ذرا سلو کریں گے، یا طوطے شرماتے ہیں تو میرے بات کریں گے۔ تو میرے خیال سے یہ ٹرک بیسٹ ہے، اگر آپ اپنے برڈس کو بغیر کسی خرچے کے گرمیوں میں ہیٹ اسٹریس سے بچانا چاہتے ہیں اور ان کے باڈی کو ٹھنڈا رکھنا چاہتے ہیں، تو آپ بھی میری طرح پانی کے برتن رکھیں اپنے کیجز کے اندر، ڈیلی اس میں تازہ پانی ڈالیں،
दिन में एक बार काफ़ी होगा। गर्म पानी ना हो, फ्रेश या ठंडा हो तो बेस्ट है। तो इससे आप बगैर किसी खर्चे के अपने बर्ड्स को नेचुरली ठंडा रख सकते हैं। आपके घर में किचन में कोई पुराने बर्तन होंगे, थोड़े से चौड़े हों, वो लेके रख दें। मैंने किया, मैंने भी नए बर्तन कोई नहीं खरीदे, मेरे किचन में पुराने बर्तन पड़े थे, मैंने वही ठाक रख दिए। तो ये देखें, मैं कोई झूठ नहीं बोल रहा, आपके सामने रिजल्ट है, जो मैंने कहा वो आपके सामने दिख भी रहा है। मैं कोई कहीं सुनी बात नहीं कर रहा, ना कोई हवाई फायर मार रहा हूँ, जो मैंने आपको कहा वो आपके सामने दिख रहा है वीडियो में। कबूतर शर्माते नहीं, इसलिए मेरे सामने ही पानी से खेलने लग गए हैं। ये देखिए आप, ये तोता बैठा हुआ है कि मैं जब जाऊंगा बजी का तो ये फिर पानी से खेलेगा, क्योंकि पैरेट्स थोड़े शर्मीले होते हैं, और ये कॉकटेल भी पानी के अंदर घूम रहा है, मेरे सामने ये नहीं खेलेगा। पैरेट्स शर्मीले होते हैं, मेरे बाद पानी से खेलेंगे, ठंडा रखेंगे, बाकी मेरे होते हुए ये नहीं खेलेंगे। कबूतर खेल रहे हैं, ये दाने के बाद खेलेंगे पानी से, अपना ठंडा करेंगे। ये कबूतर जो है शर्माते नहीं, इसलिए ये पानी से खेल रहे हैं। तो ये एक छोटी सी वीलॉग लेकिन इन्फॉर्मेटिव वीलॉग वीडियो थी, मतलब वीलॉग भी वो बनाए जो अगले के काम आए, आप लोगों काम आए। ये नहीं कि चपलियाँ दिखाई हुई हैं जी वीलॉग्स के अंदर, सिर ना पैर। तो मतलब मेरी कोशिश होती है कि वीलॉग आपको वो दिखाए जाएँ जिससे आपको कुछ सीखने को मिले। तो ये एक वीलॉग है जिसे मैंने आपको दिखाया, उम्मीद है कुछ समझ आपको आया होगा, कुछ सीखने को आपको भी इसे मिला होगा। आप भी इस चीज़ को अपनाएं, अपनाएं मेथड को अप्लाई करें, बर्ड्स के लिए, रैबिट्स के लिए भी कर सकते हैं आप, और टेंशन फ्री हो जाएं। ये मेरे ख्याल से एक सस्ता और आसान हल है अपने बर्ड्स को गर्मियों में ठंडा रखने का। तो उम्मीद है फ्रेंड आपको मेरी आज का वीलॉग समझ में आया होगा, अच्छा लगा होगा। कोई सवाल हो तो कमेंट्स में पूछ सकते हैं, और मेरे इस चैनल नाव बर्ड थेरेपी को लाइक सब्सक्राइब और शेयर कीजिएगा, दोस्तों में फैलाएं, फैमिली में फैलाएं, सपोर्ट करें मुझे, ताकि मैं अपना चैनल जल्द से जल्द आप लोगों की सपोर्ट से, अल्लाह की मदद से मोनेटाइज कर सकूँ, और इस तरह की इन्फॉर्मेटिव और मज़े की वीडियो आपसे शेयर करता रहूँ। फ्रेंड मैंने एक और नावल चैनल बनाया है, नावल्स क्रीविंग के नाम से, जिसमें आपको उर्दू नावल सुनने को मिलेंगे, उसका लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन में है, उसके ऊपर जाके सब्सक्राइब करें, देखें, सपोर्ट करें। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, अल्लाह।